ہم اس دنیا کے اندر آئے ہیں ایک شاندار آخرت بنانے کے لیے. ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں؟ ایک شاندار آخرت بنانے کے لیے. جو اس نیت سے دنیا میں زندگی گزارتا ہے, اللہ رب العزت دنیا اس کی خود بناتے ہیں. انسان اپنی محنت سے اپنی دنیا نہیں بنا سکتا, انسان اپنی محنت سے اپنی دنیا نہیں بنا سکتا. وہ اپنے آپ کو نہیں بنا سکتا تو باقی دنیا کیا بنائے گا؟ ٹھیک ہے, میں چاہوں کہ میں میری جوانی کبھی بڑھاپے کی طرف نہ جائے, یہ ہو نہیں سکتا. میرا اپنے اوپر تو زور چلتا نہیں ہے, نہ میں اپنی مرضی سے آیا, نہ اپنی مرضی سے رہ رہا ہوں, اور نہ اپنی مرضی سے دنیا سے جاؤں گا. یہ کیسی دنیا ہے کہ اس کی کوئی بھی چیز میرے قابو میں نہیں ہے. آپ یہاں رہتے ہیں, میں کراچی میں رہتا ہوں, کوئی لاہور میں رہتا ہے, کوئی پنڈی میں رہتا ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ یہاں آپ اپنی مرضی سے نہیں آئے ہوئے. یہ بھی بڑی عجیب بات ہے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں پانچ چیزیں ایسی ہیں جس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا, جو اس کے بارے میں جو بات کر رہا ہے سب غلط کر رہا ہے. پانچ چیزیں کون سی ہیں؟ سب سے پہلے ان اللہ عند علم الساعة, اللہ کہتے ہیں سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا قیامت کب آئے گی. وینزل الغیث, بارش نے کب کہاں اور کتنا برسنا ہے کوئی نہیں جانتا. رزق کس کے پاس کتنا پہنچے گا اللہ فرماتے ہیں کوئی نہیں جانتا, صرف میں جانتا ہوں. ویعلم ما فی الارحام, ماں کے رحم میں یہ تو معلوم کر لیتے ہیں کہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے, لیکن اللہ فرما رہے ہیں یہ نہیں معلوم کر سکتے کتنا جیے گا, کتنا کہاں رہے گا, کیا کھائے گا, کیا پیے گا, نیک ہوگا, بد ہوگا, فرما بردار ہوگا, نافرمان ہوگا, اللہ فرماتے ہیں کوئی نہیں جانتا. پھر اللہ فرما رہے ہیں وما تدری نفس ماذا تکسب غدا, کوئی نفس یہ نہیں جانتا, انسانوں کو چھوڑو کیڑے مکوڑے بھی یہ نہیں جانتے کہ کل ان کو ان کا رزق کہاں سے ملے گا. مجھے نہیں پتا تھا کہ آج میں کھانا یہاں بیٹھ کے کھاؤں گا, کوئی آئیڈیا نہیں. اللہ کہتے ہیں کوئی نہیں جانتا. پھر اللہ کہہ رہے ہیں پانچویں چیز وما تدری نفس بأی أرض تموت, کسی نفس کو نہیں پتا کہ اس کو موت کب آئے گی اور کہاں آئے گی. وما تدری نفس بأی أرض تموت, کسی نفس کو نہیں پتا اس کو اس کی موت کل کہاں آئے گی. یہ پانچ چیزیں کوئی نہیں جانتا. اب ان پانچوں چیزوں کا براہ راست ہماری زندگی سے تعلق ہے, تو پھر یہ کیسی زندگی ہے, یہ کیسی دنیا ہے جس کے بارے میں میں کچھ بھی نہیں جانتا. تو اللہ رب العزت نے دنیا کا بننا بگڑنا یہ انسان کے ہاتھ میں نہیں رکھا, یہ انسان کے ہاتھ میں نہیں رکھا. اور اختیار کتنا دیا؟ ہم کہتے ہیں نا بھائی انسان کو اختیار ہے, بھائی اختیار کتنا دیا؟ اختیار اتنا دیا, کسی نے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے پوچھا کہ حضرت یہ میرے پاس دنیا میں کتنا اختیار ہے؟ کہا ایک ٹانگ اٹھاؤ اپنی. تو اس نے اپنی ایک ٹانگ اٹھا لی, کہا جی دوسری اٹھاؤ, کہا جی وہ نہیں اٹھا سکتا. کہا بس اتنا اختیار ہے تیرے پاس, انسان کے پاس اتنا اختیار ہے. اور جو اختیار ہے وہ کیا ہے یہ جاننا بڑا ضروری ہے. انسان کے پاس کیا اختیار ہے؟ اللہ نے انسان وہ واحد مخلوق ہے پوری کائنات میں جو اپنی جان کے استعمال کو بھی جانتی ہے اور چیزوں کے استعمال کو بھی جانتی ہے. انسان کے علاوہ اور کسی مخلوق کو یہ نہیں پتا کہ میں نے اپنی جان کو کیسے استعمال کرنا ہے اور چیزوں کو کیسے استعمال کرنا ہے. گھوڑے کو نہیں پتا کہ میں نے اپنے آپ کو کس کام میں لگانا ہے اور میں نے بکری کا کیا استعمال کرنا ہے. بکری کو نہیں پتا کہ میں کس کام کے لیے دنیا میں آئی ہوں. اس کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ بلی کا میں نے کیا استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے, انسان وہ واحد مخلوق ہے جو جس کو اللہ نے یہ شعور دیا. فألهمها فجورها وتقواها, اوفو میرے دوستو یہ وہ آیت ہے. ونفس وما سواها, اچھا چل کسی کی قسم نہیں مانتا تو میرے بندے مجھے تیری جان کی قسم. فألهمها فجورها وتقواها, کل قیامت کے دن آ کے مجھے نہیں کہنا یا اللہ مجھے نہیں پتا تھا سیاہ کیا اور سفید کیا ہے, مجھے نہیں کہنا کل یہ قیامت کے اندر. کیونکہ فألهمها, الہام کیا ہے میں نے تجھے, الہام کیا ہے, اچھائی اور برائی کا فرق میں نے تیرے اندر ڈالا ہے اور یہ ڈال کے تجھے دنیا میں بھیج دیا ہے. جیسے کوئی بھی معاشرہ ہو اس میں سچ اچھا سمجھا جاتا ہے, جھوٹ برا سمجھا جاتا ہے, چاہے وہ مسلمانوں کا معاشرہ ہو چاہے غیر مسلموں کا ہو. بےمانی ہر معاشرے میں بری سمجھی جاتی ہے, ایمانداری ہر معاشرے میں پسند کی جاتی ہے. راست بازی, سچائی, بینگ اپ رائٹ, یہ ہر معاشرے میں پسند کیا جاتا ہے. اور ظلم ہر معاشرے میں برا سمجھا جاتا ہے, جسٹس ہر معاشرے میں اچھا سمجھا جاتا ہے, قتل ہر معاشرے میں برا سمجھا جاتا ہے. تو اللہ پاک فرما رہے ہیں یہ چیزیں دے کے میں نے تمہیں دنیا میں بھیجا ہے, میں نے تمہیں تمہاری جان کا استعمال بتا دیا, چیزوں کا استعمال بھی سکھا دیا. تو یا اللہ میں نے جان کا کیا استعمال کرنا ہے, میں
میں نے جان کا کیا استعمال کرنا ہے؟ تو اللہ پاک فرمارے قد افلح من زکاہا, تو نے اپنی جان کا تزکیہ کرنا ہے تو تو کامیاب ہو جائے گا. وقد خاب من دساہا, اور اگر اپنے نفس کو تو نے کھلا چھوڑ دیا تو برباد ہو جائے گا. اب نفس کا تزکیہ کیا ہے؟ نفس کو ہر اس چیز سے روکنا جس کو اللہ نے منع کیا ہے, یہ نفس کا تزکیہ ہے. سامنے نہ میرا عورت ہے, اب نہیں دیکھ سکتے اس کو. ہاں, وہ سامنے سے آئی, نظریں جھکا لی. اب نظریں جھکا لی, اسی لمحے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اور اللہ ایمان کی وہ حلاوت دیتے ہیں جو آپ نماز میں محسوس کریں گے. پھر آپ نہیں کہیں گے کہ جی میں نماز پڑھتا ہوں, میرا تو دھیان ادھر نکل جاتا ہے. پھر آپ نہیں کہیں گے. کان کو ہر وہ چیز سننے سے روکنا جس کو اللہ نے منع کیا, ہر اس چیز کو سننا جس کا حکم دیا. ہاتھ کو ہر اس جگہ استعمال کرنا جس کا حکم, ہر اس چیز سے روکنا جس سے منع کیا. تو نفس کا تزکیہ اللہ فرما رہے ہیں, جب تم دیکھ دیکھ کر میری رعایت رکھ کے زندگی گزارو گے تو تم اس دنیا میں کامیاب ہو جاؤ گے. اور تمہیں کامیاب کون کرے گا؟ ہم کریں گے, تم خود کامیاب نہیں ہو سکتے. سے منع کیا تو نفس کا تزکیہ اللہ فرما رہے ہیں, جب تم دیکھ دیکھ کر میری رعایت رکھ کے زندگی گزارو گے تو تم اس دنیا میں کامیاب ہو جاؤ گے. اور تمہیں کامیاب کون کرے گا؟ ہم کریں گے, تم خود کامیاب نہیں ہو سکتے.